وہ جج صاحب کے گھر سے وہ کیمرے نکلے ہیں کیمرہ تو نکلا ہے بیڈ روم سے کیمرہ تو نکلا ہے لیونگ روم سے اب جب یہ جج صاحب کہتا ہے کہ یہ کیمرے کیا کر رہے تھے وہ بلب بدلنا چاہتا تھا وہ بلب بدلنے گیا پیچھے تو وہ وہاں کیمرہ لگا ہوا ہے اسی ساکٹ میں اور وہ ویڈیو چل رہی ہے وہ نکال کے جب اسے